امام جعفر علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا، اے نواسۂ رسول، یہ عشق کیوں ہوتا ہے؟ کسی انسان کو دوسرا انسان اتنا اچھا کیوں لگنے لگتا ہے کہ اس کے سامنے پوری دنیا کچھ نہیں لگتی؟ تو نواسۂ رسول نے فرمایا، میں نے اپنے بابا سے، انہوں نے اپنے بابا سے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی صفت موجود ہوتی ہے، کوئی رحم دل ہوتا ہے، کوئی عادل ہوتا ہے، کوئی سخی ہوتا ہے تو کوئی شجاع ہوتا ہے۔ جب انسان اپنے اندر پائے جانے والے اوصاف کی خوشبو کسی دوسرے میں محسوس کرتا ہے تو اس کی طرف مائل ہو جاتا ہے، اور اس سے بات کرنا اور اسے دیکھنا اور اسے ملنا اچھا لگنے لگتا ہے۔ اسے یہ لگتا ہے کہ یہ میرا ہے اور میں اس کا ہوں۔ دراصل وہ خود میں اس کو اور اس میں اپنے آپ کو دیکھتا ہے اور ہر جگہ اس کی کمی کو محسوس کرتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ وہ ہر پل اس سے راضی رہے۔ بس اسی کیفیت کو زمانے والے عشق کا نام دیتے ہیں۔ بس کوئی مخلوق سے عشق کرتا ہے تو کوئی خدا سے۔